نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد السلام عليكم دوستو امید ہے خیر و عافیت سے ہوں گے آج ہم بات کریں گے قبل از وقت بڑھاپا اور مردانہ کمزوری ایسا کیوں ہوتا ہے کس وجہ سے ہوتا ہے اکثر نوجوان جوان ہوتے ہی جلک لگاتے ہیں مشت زنی کرتے ہیں تو نتیجتاً ذکاوت حس پیدا ہوتی ہے بڑھ جاتی ہے ہر وقت مادہ منی کا اخراج ہوتا رہتا ہے اور انتشار نامکمل ہو جاتا ہے نظر کی کمزوری ہو جاتی ہے ہر وقت تھکاوٹ تھکن ٹوٹ پھوٹ جسم میں رہتی ہے اور سر کے بال جھڑنا شروع ہو جاتے ہیں اور قبل از وقت سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں اگر یہ علامات پیدا ہو جاتی ہیں تو یہ قبل از وقت بڑھاپا بھی ہے اور مردانہ کمزوری بھی ہے تو ان تمام علامات کو مد نظر رکھتے ہوئے قبل از وقت بڑھاپے کا جو علاج ہے اس میں تین چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے قوت حرارت اور رطوبت تین چیزیں لازم و ملزوم ہیں علاج کے لیے اس میں شدید نمبر تین استعمال کروایا جائے گا جس میں لونگ 10 گرام ہے جاوتری 20 گرام ہے دار چینی 30 گرام ہے ایک نسخہ یہ استعمال ہوگا دوسرے نمبر پہ صفوف صدا بہار جوانی کا مشہور و معروف نسخہ ہے جس میں سالو مصری 50 گرام ہے سفید موسلی 50 گرام ہے مغز بنولا 50 گرام ہے چھلکا اسبغول 50 گرام ہے چھلکے کو نہیں پیسنا باقی تمام چیزیں پاؤڈر کر کے تو ایک جان کریں اس میں چھلکا شامل کر کے محفوظ کریں رات کو اس کی کھیر بنائیں آدھا کلو دودھ کے اندر اور اس میں دیسی گھی ڈالیں شامل کریں اور میٹھا شامل کریں کھیر بنا کے رکھیں صبح خالی پیٹ اس کا استعمال کریں کم از کم 1 ماہ اور تیسرے نمبر پہ ہم نسخہ استعمال کریں گے حبے انندرائن جو ہے مشہور و معروف نسخہ ہے اس کا دوسرا نام ہے حبے انندر سائن یہ بھی ایک نام ہے اس کا دو نام آتے ہیں کتابوں میں جس میں کشتہ شنگرف 10 گرام ہے زعفران 10 گرام ہے کشتہ فولاد 10 گرام ہے سلاجید 10 گرام ہے کشتہ ازراقی مدبر 10 گرام ہے جواتری 20 گرام ہے ان کا پاؤڈر کر کے اس کا 500 mg کیپسول بھریں اور صبح خالی پیٹ کھیر کا ناشتہ کریں جو میں نے بتایا ہے شدید 3 کا نسخہ میں نے بتایا ہے صبح دوپہر شام استعمال کریں 1 ماہ استعمال کرنے سے جتنی بھی میں نے علامات آپ کو بتائی ہیں قبل از وقت بڑھاپا ہے یا مردانہ کمزوری ہے ذکاوت حس ہے انتشار کا نامکمل ہونا ہے یہ سب چیزیں رفع ہو جائیں گی یہی مکمل کورس بذریعہ ڈاک پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں منگوانے کے لیے ہمارا واٹس اپ نمبر 0300-6316-999 اس پہ رابطہ کر کے آپ میڈیسن بذریعہ ڈاک منگوا سکتے ہیں والسلام